I'm driving slow, party man, be my chest so jolly man, punch you cool outside Chandigarh, Chandigarh se Mohali mein, Mohali mein, Bollywood se phone ka bhi aane lage, par tera bhai chal kar raha Manali mein. I'm driving slow, phir bhi pahunch hu waha, main jahan, tum kabhi bhi pahunch na saka. Gaali do, mujhse chalne wale, lekin meri kamyabi se jo khush hai. مجھ پہ مرتی میری دینے وہ مثالے ہو گئے وہ بولتے ہیں میں نے کر دیا میرا خالی گلاس میں نے بھر دیا جن کو بھی مجھ پہ ڈاؤٹ تھا میں نے سب کا منہ بند کر دیا ممی پاپا کو لے کے نیا گھر دیا اپنا بینک اکاؤنٹ میں نے بھر دیا اس سال مجھے چلنے والوں کے لیے کافی زیادہ ٹھنڈی ہونے والی ہے سر دیا سب اپنا رستہ نہ دیں گے وہ نہ دیں گے جب سے میں ہونے لگا فیمس مجھے پہلے والوں کی جھلنے لگی اینس ان کو لگا تھا انہوں نے مجھے پڑھ لیا لیکن میں نے چینج کر دیا سنے بس بے بس بیچارے مجھ سے باتیں کرے جیسے میرے لیے خوش ہے انہوں سب کو کہے میری سچ باتیں ان کی بڑی بڑی لیکن گاہ میں کو خوش ہے بس ہاں بار ریپ کو لگی بیماری بات چاہے دعوا بنتے ہیں شہر تو میں بھی اٹھے چھڑا بنتے ہیں سیر تو میں بھی ہوں سوا ہر بات میں آگے ہر بات میں بہتر اس سال تیری ریل میں کیا کر چلنے والے چل چل کے کالے ہو گئے ہو گئے مجھ پہ مرتی ان کی بہنیں وہ میرے سارے ہو گئے گاڑی میرے 20 سے 30 کی سپیڈ میں بھائی ولیومن لگا